محمد زبیر اطاری بیورو چیف لاہور کی رپورٹ کے مطابق ایس پی صدر ڈاکٹر غشور احمد خان کی سر صدارت اجلاس میں صدر ڈویژن کے ایس ٹی پی اوز ایس ایچ اوز کی شرکت. اجلاس میں رواں ماہ میں کارکردگی کے حوالے سے جائزہ لیا گیا. گداگروں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف ٹارگیٹڈ آپریشن کرنے کی ہدایت. ہوائی فائرنگ اسلحہ کے خلاف روزانہ کے بنیاد پر سرچ آپریشن کرنے کی ہدایت. ایس ٹی پی اوز کو خود سرچ آپریشنز کی نگرانی کرنے کی ہدایت. ڈاکٹر غشور احمد خان موٹر سائیکل چوروں اور منشیات فروشوں کے خلاف مہم کو تیز کریں. ڈکیت گینگز اشتہاریوں کے گرفتاری کو ہر ممکن یقینی بنائیں. زیر التوا روڈ سرٹیفکیٹس کو جلد مکمل کریں. جرائم کی روک تھام کے لیے کریک ڈاؤن آپریشنز جاری ہیں. ایس پی صدر ڈاکٹر غشور احمد خان.